بسم اللہ میرے براو اے لگڑے لیے یوٹیوب تے کھاؤ نا نکا میں مو ایک پانی تو کچھ نہیں ہوندا ازمی تسی اٹھتے نہیں ہو جتے گئے ہو ماں پتہ ہے میرے کولوں میں تساں کول پہلے اٹھ رہا پر تسی چمڑے لگے دے ہو نا ہوں شرمانا ہی ہے نا کام تھوڑا ہی کہ یوٹیوب تے میں دینی سمیے میں سینڈ کی دیا نہیں دیکھیا نہیں دیکھیا نہیں